رمضان مہربان رمضان مہربان. السلام علیکم ویورس, تاج خدمت میں جو ہے حاضر آئیں. اساں جو ہے گالن میں اترا مصروف تھی ویندا ہوں تو خبر ہی نہ پوندی ہے تو اساں آن ایئر تھی ویا ہوں. امید کیوں تھا تا بالکل ٹھیک ٹھاک آیو, خیریت سے آیو ائی بالکل جو ہے رحمتوں کے برکتوں کے حاصل کرن دی بھرپور کوشش کرنا ہوندا. اج اساں دی ٹرانسمیشن میں اسپیشل مہمان آیا لن ائی اساں انن سائیں گفتگو میں ایڈا مدو تھی ویا سی اترا تو ان میں جو ہے گھری ویا سی تا اساں کے یاد ہی نہ رہو تائی جو ہے آن ایئر تھن جو ٹائم تھی ویو ہے. بہرحال یہ تھیندو رہندو ہے. رمضان کی رحمتوں کے برکتوں کے حاصل کرنے کا سلسلہ جاری ہے. اج اساں سگر ٹرانسمیشن میں کیئر کیئر ہیں اچھو تساں تاں کے بدھائوں. اساں سگر ہیں حمید بھٹو صاحب, ملٹی ڈائمنشنل ملٹی ٹاسک ہینڈلر پرسن ہیں. یہ جکر ان کی پرسنالٹی کے جو ہے ماں وائنڈ اپ کرنے کی کوشش کیاں یا ان کی پرسنالٹی کے ڈیفائن کرنے کی کوشش کیاں تو کھوڑ سارا اسپیکٹس اصل ملتا. سب کا اگ میں جرنلسٹ, رائٹر, پروڈیوسر, ڈائریکٹر, پی ٹی وی تے جو ہے مختلف وقتن تے تہاں کے نظر ایندا رہندا, کدیں جو پنجا ویوز دیندا, کدیں جو ڈائریکشن جے کن وے دیندا رہندا. سندھ فنکار ویلفیئر ٹرسٹ جا چیئرمین آہن, پریزیڈنٹ آہن روٹری کلب کراچی سندھ ویلی جا. ان کا علاوہ جو بیو اسپیکٹ ہے پان پاکستان ایکسلنٹ ایوارڈ جا چیف ایگزیکیوٹو بھی ہیں. ان کا علاوہ ان جو پہنجو جو ہے نیوز ایجنسی ٹائپ ایکڑو ادارو ہے جن جو نالو ہے ایچ پی این نیوز نیٹ ورک. ان جا سی ای او بھی ہیں. ان کا علاوہ الائے چھا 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 ایکڑو پیر پاکستان میں تو بیو ٹرکی میں ٹیو سعودی عربیہ میں تو وری واپس پاکستان میں. تو پاکستان کا علاوہ مختلف جگہ سے وجن تھا سندھ جی جکی تمام سہنے نمونے سے جو ہے انٹروڈکشن ڈیندا ہیں. کدیں سندھی کوٹ پائیندا ہیں تو کدیں سندھی کپڑا جو ہے اجرک جی جو ہے شلوار قمیص پائیندا ہیں, کدیں صرف سندھی ٹائی ہوندی ہے اجرک جی. ہنن جو کڑو پنجو سٹائل ہے. حمید بھٹو صاحب السلام علیکم, کی آیو ٹھیک آیو؟ جی مہربانی تواں جی, تواں تمام وڈی خلوص جو اظہار کدے تمام وڈو تعارف کرایو. ماں تے کچھ بھی نہ آیا پانچ ان قوم بولی دے لائے کچھ کرن چاہیا تو بالکل یا اعلی ظرفی ہے. تاں کوشش کیو تھا ان جو جی گال بول جو سلسلہ ہلندو تو تاکہ خبر پوندی تو کیترا مشکل لائف آئے ان کی کیڑی آسانی سے یہ ہینڈل کن تھا. انن سا گدا ہیں کاری شکیل لکشمندی صاحب جے کہ اساں کے روز تلاوت کرے بدھائندا ہیں. اللہ تعالی جی وڈی کرم نوازی ہے کاری شکیل لکشمندی صاحب. ائی جی ائی وری ان کا اگتے ویندا سے تو کچن وارو ایریا جو ہے اساں جو شروع تھی ویندو. اج تہاں کے اے آر جمالی سان گد ایکڑی بی لیڈی نظر ایندی جے کہ پان ٹیچر بھی ہیں شیف بھی ہیں. انن جو نالو ہے صبا خان. السلام علیکم صبا, کیسی ہیں؟ ٹھیک ٹھاک بالکل. ہاؤس وائف اور پھر ساتھ ساتھ ٹیچنگ کرنا اور ساتھ ساتھ کچنز کو سنبھالنا کتنا مشکل ہے؟ مینیج ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جمالی صاحب, کی ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. السلام علیکم, پانچ ہیں خوش ہیں خیریت سے ٹھیک ٹھاک. ماں بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. مکھے یہ بدھایو جمالی صاحب, ہی تان جی سٹوڈنٹ ہیں یا تان جی ٹیچر ہیں؟ اصل میں ان جا پان پیریڈ میں الاؤنس کیا ہو جن کے کھادن پچانے شوق ہے اسان جی کچن میں تو سے پروگرام میں تن ان شاید پروگرام ڈٹھو تن مکھے کال کی فیس بک کے ذریعے اچھا جو رابطہ موسا کے جی مکھے شوق ہے ماں کچھ ٹھائن چاہیں تھی مجھے ویلکم اچھو سانی پروگرام میں تاں تا جا آئی ہوں نسوں چھاتی ٹھائن آنے کا پچھوں گا پان چلو بڑی مہربانی داڑی سٹی تمام بڑی مہربانی وہاں جی تہاں جی شکریہ تہاں جو بہت شکریہ آپ کا آپ آئیں اور ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بنی. آج ذرا مجھے جو ہے کم آنے کا موقع ملے گا کیونکہ آپ وہیں ہوں گی اور آپ سے ہی جو ہے زیادہ گفتگو کریں گے. یا تو آپ آج ٹیچر بن کے یہاں سے جائیں گے اور یا تو واقعی آپ اسٹوڈنٹ بن کے جائیں گی. ہن پاسے جو کہ اساں سان گڈ نعت خوان ہیں, اویس عباس اساں سان گڈ ہیں, بہ بھینر ہیں, ایک بیڑی ایک جڑا لباس پائے آئی ہیں جنال خان ہیں اریبا خان. ٹرانسمیشن کے سلسلے کے اگتے ودھائیوں تھا. اج جو اسانو ٹاپک ہے وہ ٹاپک بعد میں ریلیف جو ہے ان کے حوالے سے ریلیف کرداسے اساں ضرور بدھائندم ان حوالے سے تو کیڑو ٹاپک ہے, پر اگ میں مکھے گال بول کرنی ہوئی حمید بھٹو صاحب کا, پر ان کا بھی اگ میں اساں تلاوت کریم بدھنداسی. تلاوت بدھائن لائے اساں سان گڈ ہیں کاری شکیل لکشمندی صاحب جی. اللہ تعالی کے نالے سے باقاعدہ ٹرانسمیشن جو آغاز کیو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين ياسين والقرآن الحق
الرحيم والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. سبحان الله. سورہ یاسین کی تلاوت جو ہے قاری شکیل نقشبندی صاحب جو ہے کرے بدائی. سورہ یاسین قرآن پاک جی دل ہے چوندا ہیں تو کو بھی مصیبت ہوجائے تو تا قرآن پاک جی سورت سورہ یاسین کی تلاوت کرو تو تاہ کے یہ لگن جن تو مصیبت ہوئی نا جن دل کے متوں کو بوجھ ہے تاہاں سمجھو تا تو تاہاں جو دل جو کہاں جی دل بوجھل محسوس کرے تھی ترے بھی سورہ یاسین کی تلاوت کرو تو تاہاں کے پان ان کی تاثیر ملندی تاہاں بالکل پان کے ہلکا محسوس کرا قال بول جی سلسلے کے اگتے بدھائوں تھا حمید بھٹو صاحب اس سے گڈ ہیں. السلام علیکم حمید صاحب. سلام کی آیو ٹھیک ٹھاک؟ اللہ جو کرم اللہ جو کچھ نہیں اگ میں تا کہ فیس بک تے مختلف ایکٹیویٹیز تھیو تے تہاں وکٹ ٹرکی میں نظر آیا ٹرکی تہاں رمضان دے مہینے میں ہی ہوتے ہویا یا ان کا اگ میں ہویا؟ رمضان کا پہرا پہرا 4-5 دی پہرا رمضان میں استنبول میں اسے سب پاکستان میڈیا کلب جو وفد ہو جے میں کوئی سارے پاکستان کا 56 جنا اینکرز ہیں پروڈیوسرز ویلا سے ان میں ترکی جو استنبول تو ڈاڑھو 10-12 سال میں جو طریقے سے ترکی ترقی کی ہے ان جو مشاہدہ کیا سے ڈاڑھو خوبصورت شہر بن جی چکا ہے اتنے مان کی ترقی خوشحالی وہ ڈسی حیرت پہ تھے تو اصا پاکستان میں ڈاڑھو جا خاص کر سندھ میں پٹتے پہ ونوں قوموں مختلف قوموں پانچ ملکن کے پانچ بولیوں کے پانچ قومن کے ترقی وٹان پہ وہ ویٹو سے پلس ساگے وقت اتنے صدر رجب اردگان سے ملاقات تھی سندھ کی لنگی وہ پا ڈاڑھو خوش تھا ان کا سوائے اتنا سینٹ جا مختلف ممبر اسمبلی اسپیکر سے جے بھی ملیا اسی کوشش کئی سے سندھ جا اجرک جے اسان خوبصورت سندھ جو رنگ محبت رنگ جے میں گل ہی سمائل ہیں وہ ان کے پارا جی ان کے اجرک سبھی کے ڈنو سے تو سب خوش پہ تھے محبت جو ایکڑو خوبصورت سندھ جو ہے ترکی جو اظہار پہ سامنے ان کا فورن بعد وری تہاں جو کچھ تصویر مدینے پاک ہیں سعودی عرب میں بھی ہوئیں تو ہاں ریسنٹ مجھے سعودی عرب اسا جو کو پتا سے جدے میں وہ جدی رمضان جو پہرے ڈی ہو ان کا ایک ڈی اگ میں پتا سے ان ڈی رمضان تھی سکتا اصل خواہش رمضان میں ہی پہنچوں پر مسلسل 5 ڈی لاگیتا 7 ڈی رمضان میں میں پوچھن چاہیو پے حمید بھٹو صاحب مجھے سوال یہ ہو تے رمضان کا اگ میں تہا سعودی عرب جی پاک زمین تے پہتا رمضان جو مہینو ایندے تا پاجی اکھن سا اوتے ڈٹھو کیڑا منظر ڈٹھا اسان دے ویورز کیڑا منظر جے کی ہے نا اسا جو پہرے روزو بھی مکے پاک میں تھیو عمرو بھی پہرے ڈی مکے میں کیو سے اتنا ان کا 3 ڈی مکے میں گزارنے کا 4 ڈی اصل مدینے میں رہیاسے اتنا جو رنگ آ وہ دنیا میں کتنے بھی کائنات میں ملنا ہی نہ خاص کر افطاری جو مزو آ جا افطاری جو ماحول آ وہ جڑے تو دنیا جو خوبصورت نظام بھی آ خود جو اسی لکھے مہنگ گڈ وی افطاری کروں تھا پر نماز وقت بن منٹن میں وہ سی صفائی ایڈے بہترین انداز تھی رہی تھی یہ ایڈو ڈسپلن سسٹم بھی اصل سکھارے تو اسلام کہڑو محبت نارو آ بخ جو ان تصور ہی کون کو جتے اصا زمزم 24 کلاک رات جو سی رات روزے چھوڑنے کا روزے رکھنے تھی زمزم مہنگ پیے تو کہڑی
उञ लॻंदी, अजवा खारकू हुजनि, मदीने जूं खारकू हुजनि, माण्हुनि जूं मोहबतूं हुजनि, त पोइ त मुंहिंजे ख़्याल में दुनिया जी वॾे में वॾी ख़ूबसूरत इफ़्तारी ऐं हमेशह सम्झंदो आहियां त मदीने ऐं मके पाक जी आहे. ऐं मदीने जी वरी माण्हुनि जी मोहबतुनि जी ॻाल्हि कयो न त जॾहिं ख़ासि करे इफ़्तार जे वक़्तु उहे माण्हू पंहिंजे सिफ़रे ते ज़ोरीअ वठी ईंदा आहिनि, छिकींदा आहिनि, अचो असांजे सिफ़रे ते. महिमान नवाज़ी त दुनिया में अहिड़ो मिसाल ई कोन मिलंदो आहे. हिकिड़ो अजनबी न असां हिक ॿिए जी ॿोली सम्झी सघूं, हुनजा जहिड़ा ॿार, हुनजा वॾा, हर माण्हू असांखे ज़ोरी छिकींदो, हलो असांजे सिफ़रे ते वियो हली. ईअं उनजी औरतूं, हर माण्हू सॼी दुनिया जो जेको बि सरंदी वारो माण्हू आहे, उहो मोहबत जो इज़हार करे घणा ताम शयूं खणी पंहिंजे सिफ़रे ईंदो आहे ऐं चवंदो आहे मुंहिंजे वेह मुंहिंजे लाइ सहादत आहे. अहिड़ी क़िस्म जी सहादत जेको असांजे मदीने में ऐं मके में सिखूं था पिया, अहिड़ी क़िस्म जी ज़रूरत आहे त असां पंहिंजे ॿियनि माण्हुनि खे बि इफ़्तारियूं करायूं, मोहबतूं वंडियूं. इन वरी साहेड़ी जो बि साॻियो हुते इहतमाम आहे त अहिड़े इहतमाम जी ज़रूरत आहे. ठीकु आहे, हमीद भुट्टो साहिबु जेको आहे मंज़रु पेश कयो, इन सां मंज़र सां सलाहियल ई कुझु शयूं ॿियूं असां ज़रूरु डिस्कस कंदासीं, पर ब्रेक खां पोइ असां सां गॾु रहिजो. रमज़ान महिरबान, रमज़ान महिरबान, रमज़ान महिरबान जी इफ़्तार स्पेशल ट्रांसमिशन में अव्हांखे भरीकार चऊं था ऐं उमेदु कयूं था तव्हां बिल्कुलु ठीकु ठाकु हूंदा. असांखे हाणे जॉइन कयो आहे स्टूडियो में अब्दुल शकूर हक़ानी साहिबु, जेके पाण रिलीजियस स्कॉलर आहिनि, उन्हनि खे सभु भरीकार चऊं था. अस्सलामु अलैकुम और बहुत शुक्रिया आप हमारी ट्रांसमिशन में आए. व्यूवर्स तव्हांखे ॿुधायूं, जीअं त पहिरियों ई मां रिवील कोन कयो हुयो जेको टॉपिक हुयो अॼोको, अॼोको टॉपिक तमामु घणो इंपॉर्टेंट आहे. असां सदाई ॻाल्हि कंदा आहियूं त डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मनी विद इन सोसाइटी जेको आहे, यानी पैसे जो जेको वहिकिरो जेको आहे उहो असांजी सोसाइटी में सही सां कोन थो थिए. उनजो हिकिड़ो त जेको रीज़न मेन असां उन ते प्रोग्राम करे चुका आहियूं, ज़कात न ॾियणु. जेकॾहिं ज़कात ॾियण वारा माण्हू आहिनि जंहिंजे मथां ज़कात लाज़िम थिए थी, उहे कोन था जेके ज़कात ॾियनि, ऐं जेकॾहिं ज़कात ॾियनि था त उहे मुस्तक़ीम ताईं सही नमूने सां नथी पहुची सघे. हिकिड़ो इहो रीज़न आहे, ऐं ॿियो जेको सभु खां वॾे में वॾो अंसर जेको आहे, जंहिंखे असां तमामु मुसलमान हुजण जे नाते तमामु वॾी लानत सम्झूं था, तमामु वॾी मुसीबत जो कारण सम्झूं था, उहो आहे व्याज यानी सूद. अॼोको जेको असांजो टॉपिक आहे सूद, ऐं इन हवाले सां तमामु घणी सज़ा ॿुधाई वई आहे क़ुरान में बि ऐं हदीस में बि. जेको आहे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख़्तु नापसंदगी जो जेको आहे उहो जेको आहे इज़हार कयो आहे सूद जे हवाले सां, ऐं मुआशरे में कहिड़ियूं बीमारियूं पैदा थियनि थियूं पियूं, कहिड़ी मुआशी बीमारियूं पैदा थियनि थियूं, कहिड़नि मुसीबतनि में असां जेको आहे फासियो वञूं था इन सूद जे करे, व्याज जे करे. इनखे डिस्कस करण जी कोशिशि कंदासीं. ऐं पहिरियों सुवाल जेको आहे उहो मां अब्दुल शकूर हक़ानी साहिब खां ई पुछंदसि. शकूर साहब, मैं ये पूछना चाह रही थी कि आम फहम में अगर हम लेना चाहें सूद को, तो एक आम इंसान को हम कैसे समझाएं कि सूद क्या है? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिही व असहाबिही अजमाईन इला यौमिद्दीन. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद को हराम करार दिया और कुरान करीम में भी अल्लाह ताला ने सूद को हराम करार दिया, और सिर्फ हराम नहीं करार दिया बल्कि कुरान करीम में इसको अल्लाह और उसके रसूल के साथ ऐलान जंग करार दिया कि जो सूदी लेन देन करता है वो अल्लाह से जंग करता है, अल्लाह के नबी से जंग करता है, और जो अल्लाह उसके रसूल से जंग करे वो कभी कामयाब नहीं हो सकता. बेशक. अब रही ये बात कि सूद कहते किसे हैं, आसान सा उसूल उसका ये है कि जिन्स एक हो और उसमें कमी बेशी की जाए, मतलब दिया थोड़ा है लिया ज़्यादा है, या ज़्यादा दिया है लिया थोड़ा है, तो इसको सूद कहते हैं. जिन्स एक हो, अगर जिन्स बदल जाए तो उसमें कमी बेशी पर इसको सूद नहीं. जिन्स से मुराद आप क्या लेते हैं? जिन्स से मुराद कोई भी चीज़ जो एक जैसी है, मसलन गंदम हमने आज उधार दी है और मुआहदा कर लिया कि दो महीने बाद आप जब हमें देंगे तो एक बोरी के बदले में डेढ़ बोरी देंगे. ठीक है जी. 40 किलो की बजाय आप 50 किलो देंगे. ठीक है. अब जिन्स एक है इसलिए ये सूद है. इस तरह रुपये अगर हम किसी को देते हैं कि भाई आज हमको आपको 10,000 रुपया दे रहे हैं, आपने एक महीने के बाद वापस करने हैं तो 12 करने हैं. जिन्स एक हो, एक ही चीज़ हो, उसमें कमी बेशी ये सूद है. अगर जिन्स तब्दील हो जाती है, मसलन गंदम जो है एक बोरी मिसाल के तौर पर 5,000 की बन रही है, मिसाल के तौर पर, और चावल की बोरी जो है वो 7,000 की बन रही है. अब अगर मैं किसी को देता हूँ भी ये गंदम ले लो, वो कहता है मुझे ज़रूरत है आप दे दें, मैं कहूँ ये ले लो, बदले में मैं एक बोरी जो है वो चावल की लूँगा. अगर मालियत और कीमत देखी जाए तो
تو ڈفرینٹ آ گیا نا. بالکل ڈفرینس آ گیا. میں نے 5,000 دے کر 7,000 کا مال لے لیا, لیکن گندم کے بدلے گندم نہیں لی, گندم کے بدلے میں چاول لے رہا ہوں, اس لیے جائز ہے. اسی طرح پاکستانی نوٹ کے بدلے میں اگر میں ڈالر لیتا ہوں, یورو لیتا ہوں, آج میں کسی کو ضرورت ہے میں کہتا ہوں ٹھیک ہے آپ لے لو, وہ کہتے ہیں یہ 1,00,000 روپے مجھے چاہیے, ٹھیک ہے آپ 1,00,000 لے لو, لیکن واپسی پہ آپ نے مجھے جو کرنا ہے وہ $1,200 آپ نے مجھے کرنے ہیں یا $1,500 آپ نے مجھے دینے ہیں, وہ بے شک لاکھ سے اوپر چلا جائے گا, لیکن وہ چونکہ جنس بدل گئی ہے, تو جنس اگر بدل جائے تو پھر وہ سود نہیں ہوتا. جنس ایک ہی ہو تو وہ سود ہوتا ہے. اس کی مثال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی تشریف لائے تو ان کا کھجور کا باغ تھا, لیکن اس کھجور کی کوالٹی ذرا لو تھی, ظاہر ہے ہر قسم کی کوالٹی ہوتی ہے. تو انہوں نے آ کے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے باغ کی جو کھجوریں ہیں وہ ذرا لو کوالٹی کی ہیں, اور جو دوسرے صحابی ہیں ان کے باغ کی کھجوریں بڑی اعلیٰ کوالٹی کی ہیں, اگر میں 3 کلو کھجوریں ان کو دے دوں اور اس کے بدلے میں 1 کلو کھجور لے لوں, ظاہر کوالٹی جو اعلیٰ ہے, کوالٹی کی بات ہے, تو یہ جائز ہوگا؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں, یہ سود ہے, کیونکہ جنس ایک ہے نا, کوالٹی بھلے جو ہے, بھلے جو مرضی ہو لیکن جنس ایک ہے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے پھر عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سود سے پھر بچنے کا طریقہ بتائیے جی, کہ میرا یہ کام بھی ہو جائے اور میں سود سے ہی بچ جاؤں اور گناہ سے بھی بچ جاؤں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی 3 کلو کھجوریں اس کو بیچ دو. اب بیچ دی, اس کے بدلے میں جو پیسے ملے, جو کرنسی ملی, فرمایا اب اس کرنسی کے بدلے میں اسے کھجوریں لے لو. اب جو لوگ اللہ اس کے رسول پر یقین نہیں رکھتے اور وہ اپنے دماغ اور اپنی عقل کو بہت بڑا سمجھتے ہیں, وہ یہ کہہ دیتے ہیں لو جی رزلٹ تو وہی نکلا, کان ادھر سے پکڑ لو چاہے ادھر سے پکڑ لو, 3 کلو دے کے 1 کلو ہی آئی ہے تو پہلے ہی کر دیتے. نہیں, اللہ کے نبی نے ایک اصول بتا دیا ہے کہ اگر جنس کے بدلے جنس میں کمی بیشی کرو گے تو یہ سود ہوگا, آپ جنس کو تبدیل کر لو. رزلٹ شریعت نہیں دیکھتی کہ رزلٹ کیا ہوگا, دین ہمارا یہ دیکھتا ہے کہ اس کے طریقہ کار کیا ہے. ٹھیک ہے. طریقہ کار جو ہے وہ سود سے پاک ہونا چاہیے, اور جو رزلٹ ہے بھلے وہی نکلے گا رزلٹ, لیکن شریعت یہ دیکھتی ہے کہ طریقہ کار کیا ہے, اور یہ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھا دیا ہے کہ اگر ایسا مسئلہ پیش آ جائے تو پھر آپ اس کا حل نکال لو. ٹھیک ہے جی. تو سود کسی بھی چیز میں کمی بیشی کرنے کا, جنس ایک ہو بس, یہ اگر جنس بدل جائے پھر کوئی سود نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. ہم چونکہ بینک میں پیسہ دیتے ہیں تو پیسے کے بدلے پیسہ دیتے ہیں, تو سود ہو گیا. اس طرح زمیندار لوگ گندم دیتے ہیں, گندم کے بدلے گندم زیادہ لیتے ہیں, چاول دیتے ہیں, چاول کے بدلے میں چاول زیادہ لیتے ہیں, تو یہ سود ہو جائے گا. آپ جنس بدل لیں اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے. ٹھیک ہے. طریقۂ کار کے اساں کے ذہن میں رکھنا تمام گھنو ضروری ہے, تو اساں کے جو ہے منافع بھی ملن دو طریقۂ کار بٹائن سان, ائیں بیو جو ہے گناہن کا بھی بچی ویندا سی. کھوڑ سارا سوال آہن, ائیں تمام گھنی باریکی ہے ٹاپک میں, ان کے ضرور ڈسکس کرن جی کوشش کرنا سی, پر اگ میں ہلندا سی اساں کچن میں. حمید صاحب, تاں کے کھائن پچائن سان جو ہے فائے اچھا چن انٹرسٹ رتھو یا نہ تھو؟ بالکل, کھائن سان تمام گھنی پچائن سان ہے, پچائن سان کونے کا اچھا پچائن. جمالی صاحب ماشاءاللہ زبردست پچائن دو, اسی بھی تقریبا جمالی صاحب کھاتا درا شوق سے کھائندا ہے. تاں ویا ہن کیفے تے؟ بالکل ویندا رہندا, رات بھی اتفاق سان جمالی صاحب جی کیفے تے موجود سے, کافی سارا اسان دا دوست ا جے کے عمرے تے ویا سے گجی سارا رات تے ان دی مانی رکھی. کچھ سال اگ میں منجی تہاں سان جو کہ گال بول تھی وی چٹ تھی, تے تاں چ انڈو سٹھو وارے سکدا ہیں, چائے ڈاڈی سٹھو, چائے انڈے تے نارمل ان کے مانی تھی چیز ہے, جے ناشتے رہ سن کھانے اتے تھوڑو اتے کولو دی سکے. جمالی صاحب تاں کے کلاس میں رکھو. جمالی صاحب جو ہے حبیب بھٹو صاحب کی ایک بار آئٹمس تو بدایو, کرے اسا کچن میں بھی گھرایوں, کرے کچھ انن کھا کرایوں تے جی سبا بھی آئے اسا گد ائے چھا تھا چھایو تا. तो पहला अस्सलाम वालेकुम, वेलकम चौंदस हमीद भुट्टे साहब के इतने प्रोग्राम है, रात अफ्तार पार्टी जी सऊदी अरब में आया, उम्रो करे अफ्तार पार्टी कैफे सिंध इन कई उन्होंने लख कुर्ब आया मुट. तो हमीद भुट्टो साहब तुम प्लीज एडा इंदो मां चाहो पे तो ता के खणी किचन में कने आया कोन होदो, पर ता के थोड़ी घणी क्लास असा नहीं वठो. प्लीज प्लीज अचो अचो एडा ही अचो. हां अच्छा था बचायो आज नादरी ने वेलकम तां के किचन में. अच्छा थैंक यू जी. चाता बचायो मां असा पेरेडी अलाउंस कयो तो असा जे कंपटीशन हुंदी किचन में ते, पर के मानु अचंदा के न भी अचंदा, रोज गर्मी घणी इने करे त फेसबुक ते असा सा जको राबतो कयो सभा पण जका हाउस जॉब भी कंदी है, थोड़ा अगे आप आगे थोड़ा जे, तो इन्होंने कहा कि मुझे शौक है मैं खीर बनाऊंगी और पोटैटो कटलेट बनाऊंगी,
تو میں نے کہا آپ آ جائیں ہمارے پروگرام میں، آپ بنائیں اور لوگوں کو دکھائیں، اور بھی کسی کو شوق ہے اسی ہمارے کچن میں اسی پروگرام میں کوئی ناچ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہاں ایک منٹ ہانے چکو امید بوتو صاحب آ کے یہ بتاؤ یہ کیڑا کیڑا مسالہ ہے نالا بتاؤ کیڑی کیڑی شے ہے تو ماشاءاللہ سیوں سند جو تمام سٹھی اسا جی سیوں سوغات ہے جو اسا عید دی ابھی خوشی دے موقع تے کھاندا رہندا ہوں زوم کرو پلیز شے ہوں جے دسوں تے کترو کچن میں یہ چاہے بتاؤ الحمدللہ اللہ سوچی تے میرے قلم تھوڑا تھوڑا چاہے بتاؤ لگن تے چاور تھا ہاں لگن چاور چاوری لگن تھا چاور صحیح جگہ تے کیر ملتا سے کھیر نہ ملے تو سی ٹنڈر بھی ہے بیدو بھی ہے نیچ ہے بادام بھی ہے پھوٹا بھی ہے کیڑا پھوٹا ہے ننڈا پھوٹا بھی ہے مرچ بھی ہے کارا مرچ بھی ہے لوڑ بھی ہے اے زیرو لگے تو مجھے ٹھیک ہے صحیح ہے ہلو چکن بھی پیو ہے آلو بھی پیو ہے ہاں ہی نیچ ہے تھوم اسا سندھی میں چوں تا ہتے اردو میں نے کہ لہسن بھی چے تو نے ٹھیک ہے ادرک بھی موجود ہے ہاں ہاں انڈو بھی پیو ہے اسا جو ہی چے پودینو پودینو بھی موجود ہے دھانا بھی موجود ہے صحیح ہے صحیح ہے ٹماٹر مرچ ٹھیک ہے تقریبا اتو تھا نے تقریبا سبزی خرید کر کرن میں دایو کرن میں دایو بس بھائی یہ سن چاہو پے تے اتھے اگن جی خبر ہے اگن جی خبر ہے گھنے کلو پٹاٹا پٹاٹا روز کلو 20 روپے کلو ملے پر ملارکاڑے میں تازہ تو 10 روپے کلو پہ ملے ہاں زبردست بہترین ماں چاہتے ہیں ملٹی ڈائمنشنل پرسنالٹی ہے بسر گھنے کلو ہے بسر بھی کلو 30 40 روپے کلو ہے 40 روپے ملے پیو کتے 30 تا بھی موجود ہے تاں کے جو ان فوڈ کنٹرول اتھارٹی میں وجن کر دے پر ایتھے پاکستان میں چھا ہے تو اکثر مختلف جگہ تے جڑی ریڈی ہرن تا جا فلوٹا کا چھ وٹھن ہے کا ان میں رس بیمانی کرے پیو تو فوری طور حد جے ماجسٹر کرائے انن کے بد بھی کرے رہنا ہے تو اکثر ہوں یہ ذمہ واری جی لسٹ اسا کے دسن کھپے رمضان میں رمضان کا اگ کھوڑ سارا مانو مو بالکل رڑن تھا بند کرایا پر انہاں دے پٹھیاں وری سیاسی ہے مطلب مافیا دی سفارش بھی مکے نظر آیو کنٹرمیٹر مطلب یہ ذمہ داری جو کمائی واقعی بند کرے اڑے قسم دی مافیا ان کے کوشش کرنا تھا جے کہ مانو تو ادھی کے پیسہ وٹن تھا غلط منافع خوری کرتا انہاں کے گھٹ میں گھٹ سزا ملن کھپے بالکل بہترین ہے واقعی اسا کے سمجھن گرجے ان گال کے تو جو ہے کیڑی اساں دی ذمہ واری ہے ذمہ واری جو مظاہر بھی کرن ہوجے بریک تے ہلن گرجے اساں کے یہ اساں دی ہے کیمرا حمید بھٹو صاحب ائی تا پانی بریک وٹھو کچن کھا ہاں جویری دے چوڑ دے اٹھو دے بریک رمضان مہربان رمضان مہربان رمضان مہربان رمضان مہربان جی ویورس ایک بھیر بھیر اواں سا گڈ آیو تا دسو تا اتھا تائی اسا کچن میں آیو لڈے ہی کون آیو تا ائے ہمیں پتو صاحب اسا سا گڈ آہن ائے اے آر جمالی صاحب اسا سا گڈ آہن صبا خان بھی جی ہن بدھایو تے کیڑی کیڑی شے ون کیڑا کیڑا ہے صبا خان خود بدھائے گی کیا بنائیں گی صبا کیا بنا رہی ہیں کیا بنا رہی ہیں کھیر بنا رہے ہیں ہم نے اس میں دودھ جو لیکن یہ بتائیں کہ کھیر میں کون کون سی چیزیں ڈالیں گی پہلے ہم کھیر میں ڈالیں گے چاول ڈالیں گے شکر ڈالیں گے الائچی ڈالیں گے اور جب وہ پوری کمپلیٹ ہو جائے گی تو اس کے بعد ہم اس میں بادام ڈالیں گے اور اس کے علاوہ کٹلس بنائیں گے اس کے علاوہ ہم آلو اور چکن کے کٹلس بنا رہے ہیں ٹھیک ہے اس میں ہم جو ہے وہ نمک لال مرچ ہری مرچ اور زیرہ بھنا ہوا یہ ساری چیزیں ڈال کے ہم اس کو کٹلس بنائیں گے اس کے بعد ہم اس کو انڈا اور اس کے ساتھ جو ہے بریڈ کرمز میں ڈپ کر کے اس کو ڈیپ فرائی کریں ٹھیک ہے آپ اسٹارٹ کر کیجیے جب تک جو ہے پھر ہم بات چیت کے سلسلے کو بھی جو ہے جاری رکھتے ہیں اے آر جمالی صاحب اج کینجی افطار پارٹی آئے چھ کیفے سن تے ہاں اج کیفے سن اج دیوان انہن کا مجھے فون کیا تا 10 12 مانو سان دا چن پیا تا افطار پارٹی ما یہ سوچو دیوان جے نا وہ کی دا افطاری ان سوال جو جواب تھا کہ حمید بھٹو صاحب تمام سنے نبے سنے دا جی چاہے سند میں دیوان جن جا جے کے بھی اساں جا مختلف مذہب گالائیں دل جمالی صاحب تے اسی سب سندھ برادر سب صوفی اعظم صاحب پیار کر رہا ہوں تصوف سے پیار کر رہا ہوں تے سب مذہب ایک بھی جو خوشو ملے دل جا اتری دنیا میں بھی چاہے وہ عیسائی ہو جن ہندو ہو جن ایک بھی مذہب جو احترام کرنا ہے اسی احترام بھی کرنا ہے اسی کو بھی نفرت کو نہیں ہے اسا ان جو دیاریوں خوشی سے ملائی دا ہوں وہ اسا جا روزہ کھول رہی دا نے ان محبت جو اظہار ہے سبھی جو مذہب جو جی ہماگی سے احترام کیوں تو محبت ودن تھی پانچ مذہب جو قومن جو سندھ میں تو مجھے خیال میں اصل وٹ یہ جڑو ہے ہی کون تو ان قسم جو پاکستان میں جڑو کون مختلف ملکن میں بھی ہاں یہ ختم تھی پے انسان کی عزت مختلف مذہب جو احترام بدن تو پے تو ان کر یقین ہے جمال صاحب جو کیفے سندھ میں دوستن افطار جو احترام کیا یا چنگی گال ہے چل اچھو ہاں اچھو پانچ جگہ سے اچھو تا پہ واقعی سندھ صوفیان کی دھرتی ہے
اسلام جا جے بھی پیروکار ہیں جن اسلام کی گال کرسی تو اسلام اصل یہ درس دے تو ایک بے مذہب جو خیال ضرور کرن ہوجے. عبد الشکور حقانی صاحب اس گڈ ہیں ان کا سوالن جو سلسلہ جو شروع کرسی. عبد الشکور صاحب, جب ہم بینکس میں پیسے وغیرہ رکھواتے ہیں تو کچھ جو ہے بینکس وہ اسلامی طرز عمل کو لے کے چلتی ہیں, بینکنگ نظام کو چلا رہی ہوتی ہیں, اور کچھ بینکس جو ہیں وہ ویسٹرن طرز عمل کو لے کے چل رہی ہوتی ہیں, تو پھر بھی کہیں نہ کہیں ذہن میں یہ ایک خیال ہوتا ہے کہ اگر ہم اسلامک بینکنگ میں پیسے رکھوا رہے ہیں تب بھی سود کا پیسہ آئے گا اور ہم گناہ کے زمرے میں آ جائیں گے. آپ اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں کہ جو اسلامک بینکنگ آج کل چل رہی ہیں واقعی وہ اسلامک طرز عمل پہ کام کر رہی ہیں یا صرف برائے نام ہے؟ دیکھیے, بعض بینک ایسے ہیں جن کے شرعی ایڈوائزر مفتی حضرات ہیں اور واقعی وہ کام ٹھیک کر رہے ہیں, اور بعض ایسے ہیں جنہوں نے صرف لیبل لگا لیا ہے اور پیچھے ان کے وہی پرانے والا سسٹم چل رہا ہے. اور یہ اسلامی بینکنگ کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے, بہت آسان ہے. ہوتا یہ ہے کہ وہ جو اماؤنٹ ہم نے بینک میں رکھی ہے اس پر وہ پرسنٹیج کے حساب سے منافع دیتے ہیں, یہ سود ہے. اس کو صرف طریقہ کار کو بدل لیں, وہ طریقہ یہ رکھیں کہ جتنا پرافٹ ہوا ہے اس پرافٹ میں سے پرسنٹیج دے دیں, بس یہ سود نہیں رہے گا پھر. ٹھیک ہے, سمپل ہے. مثلا میں 1,00,000 روپیہ کسی کو دیتا ہوں اور کہتا ہوں کہ 1,00,000 کے بدلے میں مجھے کیا دو گے, وہ کہتے ہیں 10% دیں گے, یہ سود ہے. اچھا میں کہتا ہوں کہ اسلامی طرز کیا ہے, وہ یہ ہے کہ میں 1,00,000 روپیہ دیتا ہوں, بینک اس سے بزنس کرتا ہے, اس میں سے جو پرافٹ اس کو آتا ہے انہوں نے کہا جی اس پرافٹ میں سے ہم آپ کو 20% دیں گے, وہ 20% جو پرافٹ ہے وہ 5,000 بھی ہو سکتا ہے, وہ 10,000 بھی ہو سکتا ہے, وہ 20,000 بھی ہو سکتا ہے. پرافٹ میں اگر آپ تناسب طے کر لیتے ہیں, اس میں شیئرنگ کر لیتے ہیں, یہ جائز ہے, لیکن اماؤنٹ کے اوپر جو آپ طے کرتے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک ہے. عبدالشکور صاحب, ایک اور سوال بھی میرے ذہن میں آیا کہ جب قرآن پاک کا ہم ذکر کر رہے ہیں اور شرعی حیثیت سے ہم جا رہے ہیں اور سود کے کو ڈسکس کر رہے ہیں, تو سود لینے والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت ناراضگی کا اظہار کیا ہے اور حرام کہا ہے. قرآن پاک میں کس طرح سے جو ہے سود لینے والے کو سزا کا اس کا کہا گیا ہے کہ یہ سزاوار ہے, اس بارے میں ضرور ہمیں بتائیے. دیکھیے, میں نے آیت کریمہ پڑھی تھی, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مومنین. اللہ سب سے پہلی بات یہ کر رہے ہیں, اگر مومن ہو تو سود چھوڑ دو. اس کا مطلب ہے کہ اگر سود لیتے ہو تو تمہارے ایمان میں شک ہے. اب اس پہ بھی مسئلہ سمجھ لیجئے, اللہ نے, اللہ کے نبی نے سود کو حرام کہا. اب اگر کوئی انسان یہ کہتا ہے کہ میں سود کو حرام نہیں مانتا, ایک ہے سودی لین دین کرنا, ایک ہے اسے حرام ہی نہ ماننا. جو حرام نہیں مانے گا وہ کافر ہو جائے گا. حرام مانتا ہے لیکن کہتا ہے میری مجبوریاں ہیں یا میں کر رہا ہوں, دعا کرے میں چھوڑ دوں, کوشش کر رہا ہوں چھوڑ دوں, یہ گناہگار ہوگا, یہ کافر نہیں ہوگا. لیکن اگر سود کی حرمت کا انکار کر دے تو پھر بندہ مسلمان نہیں رہتا. اور فَأْذَرُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, کہ قرآن کریم کے بڑے سخت الفاظ ہیں کہ سودی لین دین سے جو باز نہیں آ رہا وہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ اعلان جنگ کر رہا ہے, اس سے بڑی اور دھمکی کیا ہوگی. اور پھر احادیث میں تو بہت زیادہ ہے کہ ایک درہم اگر کسی نے سود کا لیا ہے تو حدیث پاک میں ہے 36 مرتبہ اپنی ماں سے منہ کالا کرنے کے برابر گناہ ہے. بندہ تصور بھی نہیں کر سکتا کہ اپنی ماں کے ساتھ کوئی غلط حرکت کرے. اتنی بڑی جو ہے نسبت دی گئی ہے, اتنا بڑا جو اس کو ایک تشبیہ دی گئی ہے, بالکل یہ اس گناہ کی حرمت کو بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کے ہاں بہت سخت گناہ ہے, یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور احادیث میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں معراج کے سفر پہ گیا تو میں نے بعض لوگوں کو دیکھا کہ ان کے پیٹ ایسے تھے جیسے کمرہ ہو, بڑے بڑے کمرے, اور اس میں سانپ اور بچھو پھر رہے تھے. تو میں نے پوچھا جبریل یہ کون لوگ ہیں, تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جو سودی لین دین کیا کرتے تھے. اور قرآن کریم ہی میں ہے کہ قیامت کے دن یہ سودی کاروبار کرنے والا یوں اٹھایا جائے گا جس طرح وہ آدمی ہوتا ہے جس پہ جنات آ جائیں, کسی پہ جن آ جائیں, سایہ ہو جائے, بالکل, تو وہ اپنے آپ میں نہیں ہوتا, نہیں ہوتا. اسے نہیں پتا میں کیا کر رہا ہوں, اسے نہیں پتا میری زبان سے کیا نکل رہا ہے, اسے نہیں پتا کہ لوگ میری حرکتوں کو دیکھ کے کیا کہہ رہے ہیں. کیوں؟ وہ اپنے آپ میں نہیں ہے, اس پہ تو جنات سوار ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ قیامت کے دن سود کھانے والا اس حالت میں اٹھے گا,
اسے کچھ پتہ نہیں ہوگا میں کیا کر رہا ہوں, الٹی سیدھی حرکتیں کر رہا ہوگا, لوگ دیکھ رہے ہوں گے اور لوگ دیکھ کے پہچان جائیں گے کہ یہ وہ ہے جو سود خور تھا. جو بالکل سود جو ہے تمام وڈی معاشی جی بیماری ہے, سماجی بیماری ہے, ان جا نقصانات جڑے نمونے سے منع کیل ہے سود وٹھن لائے, ایڈا وڈا نقصان بدھایا ویا, ایڈا وڈا گناہ بدھایا ویا, عبرت ناک سزا بدھائی وئی ہے قیامت والے ڈی. تو تم ان میں اندازوں لگائے سکو تھا تو یہ بے وجہ یہ ان کا منع نہ کئی وئی, چاکان تین جا اسا پان جے کرے اسا سٹڈی کروں تھا تمام خطرناک نتیجہ اسا کے معاشرے میں نظر اچن تھا. ایکڑی ہند تے پیسوں جمع تھو تو وے جو سود وٹھن وارو ہے یا جن جو سود وٹھے تو پی وہ ساری زندگی عذاب میں گزارے تو کچھ پیسہ ایوز جے وٹھی تو وے تو پر ساری عمر ان کے جے پیسہ بھرنا تھا پون وہ قرضوں اتنے جو اتیا ان کا علاوہ ان کے پیسہ دینا تھا پون تو وہ ہر پل تکلیف میں گزارے تو وہ انہی تکلیف سے ان دنیا میں ہلو تو وے تجے کرے ہی جو سود کے حرام کر جو ہے قرار دنوں ویو ہے. نعت بدھندے یہ نعت اساں کے بدھائندہ اویس عباس صاحب جی. اویس عباس صاحب نعت کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنائیے گا. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد تو آہی غریبن جو سہارو یا رسول اللہ تو آہی غریبن جو سہارو یا رسول اللہ تجھے در تے ہر کہیں جو گزارو یا رسول اللہ نہ چمکے آسمان تے کرے سجدو تجھے در تے نہ چمکے آسمانن تے کرے سجدو تجھے در تے ملے جے چند رکھے تجھو اشارو یا رسول اللہ ملے جے چند رکھے تجھو اشارو یا رسول اللہ تو آئے ہن زمانے میں ہدایت جا کھڑی جلوہ تو آئے ہن زمانے ہدایت جا کھڑی جلوہ تھو گونجے ہر گھڑی تجھو انارو یا رسول اللہ تھو گونجے ہر گھڑی تجھو انارو یا رسول اللہ حقیقت میں تجھی دہلیز جو آہے دیو آقا حقیقت میں تجھی دہلیز جو آہے دیو آقا چوے تھی جینکھے یہ دنیا ستارو یا رسول اللہ
چوے تھی جیں کھہی ہے دنیا ستارو یا رسول اللہ اے سائی وسیما کا آہن نوکر تجھے درجا کرم سا کر بنن کھے نام یارو یا رسول اللہ تو غریبن جو سہارو یا رسول اللہ سبحان اللہ حمید بھٹو صاحب سا سا گڈ ہیں انن سا گال بول جس سے کہ بتایا تو حمید بھٹو صاحب تا نعت چوند آیو نعت بدھن پلا ڈاڑو زبردست نہ کرے شان ہو جے خدا جو شان ہو جے تو حضور سائیں دی وری شان میں بجے گا گال تو وہ تو مانو اکھن تے رکھندو ہے بدھن کدے پان جھنگارن جی کوشش کی ہے نعت نہ جھنگار تو کنے پر ہوں تھوڑا سا نعت پڑھن کے گارایو ہے پنجو جو کو پڑھایو ہے جو کو گھر میں پڑھایو ہے ننڈڑی ریکویسٹ ہے اجو کے دین تے تو چوان تے میں پڑھی نہ سکدو سا کہ ان میں ڈاڑو لکھیو کہ یہ خود عمل ہے اسی جڑی ہن تازو مدینے ونجو پہل جے کہ بھی اساں کے میڈیا دوست ہے ڈاڑو سب سنن سب حضور صاحب دی شان میں مدینے جا شان میں سب پڑھدا ویا سی اوتے بھی پیا پڑھیو سی گد گد تو پڑھندا ہوں گد سب پڑھو پر ڈاڑو خوبصورت یہ منظر ہوندو جنے تا سب گجی ویندا ہوندو ائی پو وری جڑے مدینے جو سفر کندا ہوندو تو وری پو جھگاری دا ویندا ہوندو لازمی ہو جھگاری دا اچھا حمید بھٹو صاحب تا کی پنی زندگی جو پہرو روزو یاد تا کترا ہویو تے روزو رکھیو ہویو ڈڈپن جی آئے او تقریبا کوئی پنج شون جو پڑھ دوست تڑیا روزو رکھیو ائی روزو پورو کیو ہویو روزو پورو کیو یادو یاد ان تک گرمی ہوئی کیڑو موسم ہوئی گرمی ہوئی لاڑکان دی گالا سو لاڑکان دو بھی سخت گرمی ہوں اج بھی جھولا پوندا جھولن والی سخت گرمی پر کوئی تکلیف کون تھی لاڑو سکون سا روزو ای کنے فیل نہ تھیو تا ہانے جو ہے روزو کڑو کڑے بھی کون تھیو شروع کا وٹی مجھے اتفاق سا قدرتی طور ما جے جڑی پیدا تھو ایا ہن مل تائیں لکھن پڑھن سا گھنو مجھے دلچسپی رہی ہے کدی بارن سا وی راند روند یو کنے نہ رہیو اچھا شروع کا یہ ماحول مطلب میچور رہیا ہو ماحول اڑو ملیو اج میں مجھے لکھن پڑھن ادب سا پانی پڑھائی سا لائبریریز میں انڑی بھی روزو رکھی پاجو کتاب پہ پڑھے وٹ تو کدی فیل ٹھیک ہے تمام سٹھو مطلب یہ یاد بھی ڈاڑی خوبصورت ہے تو روزو بھی رکھو تا کتاب بھی پڑھو عبدالشکور صاحب آپ سے بھی ایک چھوٹا سا سوال ہے تو مطلب آپ شاید اس کو ایسا سمجھے کہ بالکل سلی سا کوشچن لیکن بہت ضروری ہے آپ کو اپنی زندگی کا پہلا روزہ یاد ہے کہ آپ جب بہت چھوٹے ہوا کرے ہوں گے تو کتنی عمر تھی اور کوئی ایسی یاد جو آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں تقریباً 7 سال عمر تھی جو پہلا روزہ تھا اور غالباً جولائی کے روزے تھے اور اس دور میں تو نہ اے سی تھے نہ کولر تھے بہت سخت گرمی ہوتی تھی تو چادر گیلی کر کے اوپر لیا کرتے تھے وہ سوکھ جاتی تھی پھر گیلی کر کے اوپر لے لیتے تھے پھر اس دور میں قرآن کریم حفظ کر رہا تھا سبحان اللہ تو ساتھ ساتھ اسکول بھی پڑھتا تھا تو حفظ کی کلاس میں ہمارے پھر استاد گرمی سے بچنے کا تھوڑا بہت انتظام یہ کرتے تھے کہ دروازے کے آگے ہم کپڑا رکھ دیتے اور پانی سے کمرے کو بھر لیتے جتنا ممکن ہوتا 6 انچ 8 انچ 4 کے قریب اس میں بیٹھ کے ہم پڑھتے تھے پھر گرمی سے بچنے کا اس وقت تو یہی کوئی ذریعہ وغیرہ ہوا کرتا تھا اب تو بڑی سہولتیں آ گئی ہیں اب تو بہت اچھا ہو گیا اب تو مطلب بچے جو ہے روزہ آرام سے رکھ لیتے ہیں لیکن ان لوگوں اور ان روزوں کی لذت بڑی ہوتی اور کہتے ہیں نا حضرت علی کو اس طرح کے جو روزے تھے سخت روزوں سے بہت محبت ہوا کرتی تھی ایک تو صبح فجر کے ٹائم سردیوں میں ہاں ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا اور گرمی میں روزہ رکھنا آپ نے فرمایا کہ الصوم فی الصیف یہ میری زندگی کی پسندیدہ چیز ہے دیکھیں اور خیر اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ سردی سے ٹھٹھر رہے تھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے سینے پہ یوں ہاتھ پھیرا اور آپ نے فرمایا علی آج کے بعد نہ تمہیں گرمی لگے گی نہ سردی لگے گی تو سخت گرمی میں موٹے کپڑے پہنتے اور سخت سردی میں پتلے کپڑے پہنتے تو لوگ حیران ہو جاتے بالو پوچھتے کہ یا امیر المومنین یہ کیا مسئلہ ہے آپ کو سردی لگتی تو فرماتے ہیں کہ جب سے میرے نبی نے میرے سینے پہ ہاتھ پھیر کے دعا دی تھی اب سردی بھی نہیں لگتی گرمی بھی نہیں لگتی جی اساں کڑو ننڈو پیکج جو ہے وہ ٹھایو ہے
उन पैकेज में असा यो मालूम करने की कोशिश कई है तो जो मुख्तलिफ़ आर्टिस्ट हैं उन्होंने पेरों रोज़ो कि रो उन्हें जो यादों जो तुम शेयर करना चाहूँ था अचो तो गजी दसूँ जी तो पेरों रोज़ो मुझे पेरों रोज़ो याद आ पर उन रोज़ इन त कई हुई बस सुबह जो जी उथ बस मेंटली तौर पर यो हालांकि ऐसे इरादों तो किया पर उथी कर नीयत वगैरह सहरी वगैरह भी न कई पर सुबह जो उथ्यम समझो बस मुझे रोज़ो अबियन वागुरी सुबह जो अठ नव थे बजे मुख्य शदीद बुख लगी जी चाय वगैरह पीएंदो हुयस तो पाँगी वालदा के चवन लगस मुख्य बुख लगी रोज़ो नथो रख चाहें तो मुझी अम्मा मुझे चो तो रखो छो मां बस मां रखियो पर हाँ मन मां तू चो तो मन मां खावा उन चो यो कि रोज़ो तू रखियो हाँ तू शाम जो मां शाम जो ना मुझे हाँ खोलण पर चई मां तू यस कर तो मां खोलिया वन ओ काफ़ी अम्मा के तंग करण का अम्मा चो तो नीयत उथे भी को शहरी में मां न उथ्य चई बस तू बस तकरीबन सत छह सत साल उम्र हुई तो अमण मुझे चो तो बस ठीक है तू भली वो भंगी छो सर तुझो पेरों रोज़ो माशाल्लाह जबरदस्त नंढपण जो या जवानी जो नंढपण जो बेहतरीन पर स्कूल में हुआ थे उन्हें भी ढी लगे पी दिल भी ट्रोड़िया न ट्रोड़िया ट्रोड़िया न ट्रोड़िया इन में माँ पी और मौलवी जो भव दींदा तो गुनाह पाप माशाल्लाह कड़ी आ टाइम तीन रोज़ो उम्र घनी हुई तेमें समझा तो दह बारह साल यादगार है यादगार है बिल्कुल होश आवास रोज़ो रोज़ो मुझे ख्याल शायद नाइन्थ मैट्रिक का रखना शुरू किया पर मुझे याद तो ना उनमें मुझे कड़ी कैफियत हुई मुझे वो याद को पर हाँ उनमें इन मल हमेशा सब रोज़ा रख अलहमदुलिल्लाह ईमानदारी ईमानदारी तुम पे रोज़ो तक याद आ बिल्कुल याद आ उम्र घनी हुई वो वक्त वो गुजर पे रोज़े का अठ नव साल उम्र होंगी मुख्य अज भी रोज़ो पे याद आए तो मुझी अम्मी मुझे किचन में भी न पी वन बाथरूम में भी न पी वन मन पानी न पी अचे तो उसे शुरू याद उन्हें कि विसरंद हाँ रखा ईमानदारी से अलहमदुल्ला हाँ जितना रखे सदा कोशिश होंगी है पर गर्मी के करे पोई भी थोड़ो घणो भी थी नंढपण याद यादगार नंढपण याद तुम पे रोज़ो तक याद आ हाँ बिल्कुल पे रोज़ो यकीन सभी के याद हों से मुख्य भी याद आ कि नंढपण जो पे रोज़ो हल्की फुल्की जो बुख वरी उन वरी मत गर्मी यकीन याद आ उम्र घनी हुई जरा पे रोज़ो रखी तकरीबन मुझी 10 साल हाँ वाला नौजवान रखन था रोज़ो नंढड़ा बारड़ा हाँ बिल्कुल रखन में वो जो रोज़ा गुशाई की खुशी होंगी है ना उनके कर यकीन सभी के शौक हों कि रोज़ो रखूँ ताकि जो शाम थी तो जी गुल पाराया वा गिफ्ट्स दिना वा तो उनके यकीन रोज़ो रखन पा अदी तेरह रोज़ो तक याद आई वक्त उम्र हुई अदी उम्र 7 साल हुई 7 साल के उम्र में कुरान शरीफ पढ़ी पूरो कयो पहरियों रोज़ो भी 7 साल में रखियो हुयो मुझी माँ उन वक्त इहा रस्म एतरी कोन हुई त रोज़ा कुछाई कजे बार की पर पो भी अम्मा मिठाई विराई हुई जेके पांजा चार घर वेड़े जा हुया मामाणा नानाणा हुया ॾाॾाणा उन्हनि में मिठाई विराई हुई ऐं मानी चङी करे वरी ख़त्मे जे लाइ मस्जिद ॾे बि मोकिलियईं पाड़े में बि मोकिलियईं त मुंहिंजे नियाणीअ पहिरियों रोज़ो रखियो आहे इहो मूंखे यादि आहे ऐं नवा लटा वठी ॾिना हुआ मां चई हे रोज़े जा अथई ऐं उन खां पोइ ईद जा मां चयो न न भाड़े मूंखे ईद जा लटा हाणे पाए छॾिया अमां चयो न न रखिया अथमि ॿिया लटा हेॾे ॾिसो हे पिया थी खूबसूरत चेहरा खूबसूरत मुर्कूँ खूबसूरत यादों वरी याद वरी पहले रोज़े की हुए तो गाल कजे मुख्य हमेशा का ही ख्वाहिश हुई है तो जैसे मैं ट्रांसमिशन क्या तो साल पूरा जो ऑफेयर रहस तो घर में यो ही सोचो पे अमित भुट्टो साहब तो जैसे ट्रांसमिशन के रमजान के हवाले से यो सेगमेंट हो जरूरी है माशाला मानो पहले रोज़ो तो घर मानों के खास कर याद ही को भा असद गाल कई या हैदर या अली रजा सभी मतलब कोशिश कई तो अस याद क्यों उनमें उनके झटको लगो धरती टीवी सुनो अमल किया मुख्तलिफ इदारा हुआ माशाला पैर भी बे चैनल से सुनो प्रोग्राम कदा आया माशाला पर गाल जो मू रोज़ो रखे तो न असल में रोज़ो जो है उन कुछ बुख से तो एडो को
اصل جو ایمان ایمان بالکل ایمان سوال ہی مجھے یہ ہو تو روزے جی روح تہاں کھا جو ہے وہ پوچھن چاہے پے تو روزے جی اخر روح کیڑی ہے پر ہانے اسا کے بریک تے ولنو ہے ٹھیک ا پورے دے بریک تے جو ہے ہر مانو جو ہے روزے کے پنج نمونے سا کھوڑ سارا فائدہ ہے روزے جی روح کی ہر کو سمجھے تو پر بدھائیں جو سٹائل ان جا لفظ جے کے جنے اسا بدھاؤں تھا تے اسا کے واقعی احساس تھے تو روزو ہر انسان پنجے تقوا ائی پنجے ایمان جے مناسبت سان رکھندو ہے حمید بھٹو صاحب روزے کی کیا تھا رسن ضرور پوچھندا سی پر نڑے بریک کھا پے اسا کر پے رمضان مہربان رمضان مہربان رمضان مہربان رمضان مہربان جی رمضان مہربان جی افطار اسپیشل ٹرانسمیشن میں اواں کے بھلیکار چاہوں تھا اسا سگد آہن حمید بھٹو صاحب دبدہ شکور حقانی صاحب عبدل شکور حقانی صاحب جب تجارت اور سود کی بات کریں گے تو ان دونوں میں ایک واضح فرق ہمیں ضرور بتائیے کہ کچھ لوگ جو ہے سود کے ذریعے تجارت کر رہے ہوتے ہیں اور وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم تجارت کریں لیکن وہ سود لے رہے ہوتے ہیں واضح فرق ان دونوں میں کیا ہے تجارت میں اور سود میں دیکھیے جب اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سود کو حرام قرار دیا تو مکہ کے مشرکوں نے یہی اعتراض کیا تھا کہ جو ہم تجارت کرتے ہیں اس پہ ہی منافع لیتے ہیں تو جب ہم پیسہ سود پہ دیتے ہیں اس پہ منافع لیتے ہیں دونوں طرف منافع ہی ہے تو وہ حلال تجارت حلال ہے اور سود حرام ہے یہ کیوں ہے اللہ رب العزت نے اس کا جواب یہ دیا کہ ان نم البئی وہ کہتے تھے ان نم البئی مثل الربا اللہ فرمائے واحل اللہ البئی وحرم الربا تمہیں اس طرف سوچنے کی ضرورت ہی نہیں بس اللہ نے تجارت کو حلال کیا ہے سود کو حرام کیا جب خالق کائنات جس نے پیدا کیا وہ کہہ رہا تجارت کرو وہ حلال ہے لیکن سود پہ جو لین دین کرو گے یہ حرام ہے اب کیوں ہے اس سے کبھی ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے اور اگر نعوذ باللہ ہم اس میں بحث کریں گے تو اللہ کے فیصلے کو نہ ماننے والی بات ہے کاروبار تجارت یہ انبیاء کی سنت رہی ہے اللہ کے ولیوں کی سنت رہی ہے صحابہ اکرام کی سنت رہی ہے یہ کرنا چاہیے لیکن سودی کاروبار یہ ہمیشہ حرام رہا اس کو چھوڑ دینا چاہیے اب فرق کیا ہے کہ سود میں ہم کسی کی مجبوری سے فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں ایک آدمی ہے بیچارہ غریب ہے اب وہ کہتا ہے کہ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں کوئی اپنا کاروبار کر سکوں یا میں اپنے بچوں کے لیے عید کے موقع پر کپڑوں کا انتظام کر سکوں تو کہتا ہے بھائی مجھے 10,000 دے دو میں کوئی چیز کوئی اسٹال لگا لوں گا چوڑیوں کا اسٹال لگا لوں گا تو میں اپنے بچوں کے لیے جو کپڑے بنا لوں گا اب جو سود خور آدمی ہے وہ کہتا ہے 10,000 سے تو کمائے گا نا تو مجھے بھی تو 5,000 دے نا تو 10 کے بدلے 15 دے چاہے تجھے 20 بچے چاہے تجھے کچھ نہ بچے تو یہ اس کی مجبوری سے فائدہ اٹھا رہا ہے اسے یہ حرام ہے اچھا اگلا سوال ذہن میں یہ آتا ہے جو ہمارے عموماً مسلمان ساتھی کرتے رہتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں جی اگر ہم کسی کو ادھار دے دیتے ہیں اور اتنے ہی پیسے واپس لے لیتے ہیں تو پھر ہمیں کیا فائدہ ہوگا کیونکہ ہمارے ذہنوں میں دنیا بسی ہوئی ہے مادیت ہے اور دنیا کا لالچ سے بھرا ہوا ہے بالکل لالچی ہے بالکل اچھا ہمارا اگر آخرت پر ایمان ہو تو سود تو کچھ بھی نہیں ہے اس سے بہت زیادہ اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں وہ کیا احادیث میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ نے کسی کو پیسے ادھارے دیے جس کو ہم قرض حسنہ کہتے ہیں جی جس تاریخ تک آپ نے دیے ہیں اس تاریخ تک روزانہ اتنے پیسہ صدقہ کرنے کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا سبحان اللہ اب اتنا بڑا سود بھی دے گا اتنا بڑا فائدہ یہ گھاٹے کا تو سودا ہے ہی نہیں نا ہاں یہ تو سود ہے ہی نہیں فائدہ سمجھ لیں اب لیکن ہماری نظر دنیا کے پیسے پہ ہے آخرت پہ نہیں ہے جہاں نیکیاں کام آئیں گی اس پہ نہیں پھر اس کے آگے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ مجبور ہے مثال کے طور پہ اس نے عید کے بعد کا وعدہ کیا کہ عید سے اگلے دن میں آپ کو پیسے واپس کر دوں گا لیکن حالات ایسے بن گئے جیسے وہ آج کل ماحول بھی ہوتا ہے کہ اسے اسٹار لگایا کوئی اٹھا کے لے گیا سارا ہی زبردستی لے گیا اور بیچارہ کیسے واپس کرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اس مہلت کے ختم ہونے کے بعد اب جو تم نئی مہلت اس کو دو گے کہ بھائی کوئی بات نہیں پریشان نہ ہونا جب پیسے آ جائے مجھے دے دینا اب اتنے پیسے نہیں اس سے ڈبل پیسے روزانہ صدقہ کرنے کا ثواب تمہیں ملتا رہے آسانی دیکھیں یہی بات ہے کہ آسانی اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ ہر معاملے میں انسانوں کے لیے مسلمانوں کے لیے رکھی دیکھیں نا مثلا میری حیثیت روزانہ 10,000 صدقہ دینے کی نہیں ہے لیکن میں روزانہ 10,000 صدقے کا ثواب تو لے سکتا ہوں نا میں کسی غریب کو تعاون کر دوں بھائی یہ ادھار ہے آپ اپنا کام چلا لو تو مجھے مہینے بعد دو مہینے بعد واپس کر دینا اب دو مہینے جو میں نے اس کے ساتھ ایک قسم کا معاہدہ کر لیا ہے
تو روزانہ دو مہینے تک روزانہ 10,000 روپیہ صدقہ کرنے کا ثواب مل رہا ہے. وہ تو ٹھیک ہے عبدالشکر صاحب, 2,000 روپے روزانہ تو چلو وہ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے سمجھے وعدہ ہے کہ وہ ہمیں صدقے کی بدلے ہمیں مل جو ہے اس کی نیکی ہمیں مل رہی ہے, لیکن اس کے علاوہ جو نیکیاں وہ بندہ خود جو اس کے دل سے دعا مل نکلے گی وہ الگ ہیں. بالکل بالکل, کیونکہ جب آپ کسی انسان کے کام آؤ گے وہ بغیر دعائیں دے تو نہیں رہے گا نا. اور اسی کو جہاں سودی معاملات بیان ہوئے قرآن کریم میں سورہ بقرہ میں, وہیں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, سودی مال کو اللہ برباد کر دیتا. وقتی طور پہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ میں کامیاب ہو رہا ہوں, لیکن اچانک ایک ایسا مطلب ہے ایسے اللہ کی طرف سے فیصلہ آتا ہے کہ بندہ اصل مال سے بھی چلا جاتا ہے. عبدالشکور صاحب, بہت سارے لوگ ایسے دیکھے گئے ہیں. بالکل, ہماری سوسائٹی میں ایسے زندہ مثال شام ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں جو ہے دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہے ہوتے ہیں, ان کے پیچھے ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ وہ سود لے رہے ہیں, لیکن اچانک پھر وہ ان کا پورا پیسہ ختم ہو, وہ لوگ روڈ پہ نظر آ رہے ہوتے ہیں, اور پھر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبرت ناک ہمیں جو ہے عبرت دی جاتی ہے کہ دیکھیں اس بندے نے سود لیا, اس وجہ سے اس کا یہ حال ہوا. ایک اور ہمیں قرآن کریم کے فیصلے کو ماننا چاہیے کہ میں سودی کاروبار کروں گا تو میرا اصل پیسہ بھی برباد ہو جائے گا, اور اگر میں اپنے پیسے میں سے صدقہ نکالتا رہوں گا وہ اپنی حیثیت کے مطابق ہے. اس میں ضروری نہیں ہے کہ میں 100 روپیہ دوں یا 1,000 روپیہ دوں یا 1,00,000 روپیہ دوں, جتنی میری حیثیت ہے. اگر میری حیثیت 5 روپے کی روزانہ کی بنتی ہے 5 روپے صدقہ دے دوں. تو صدقے کی عادت ڈالنی چاہیے, صدقہ جو ہے آنے والی یعنی فیوچر کی بلاؤں کو بھی ٹال دیتا ہے, مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے. بالکل, یہ سب کو جو ہے مصیبتوں کے ٹالے سے رہے تو آئیں سود مصیبتوں آنے تو وبال جو ہے وہ ایکڑو قسم آئے بغیر کہیں کم کیے کندھو تہاں پر جو ہے سود تاں وٹی سے رہو یا کہیں بھی طرح سے سود کے معاملے میں تاں انوالو تھیو تو ضرور ان جی ہے پکڑ ہے, اللہ تعالیٰ ضرور ان جی سزا دے تو پیو. حمید پٹھو صاحب, روزے جی روح کے سمجھن لائے تاں چھا چون چاہیندو تو روزو آہے چھا تاں جو نظریو کیڑو روزو تقوا ہے برسو ایمان جو ایمان کی سلامتی کے حوالے سے اساں جو بھی روزمرہ اساں خاص کر اسلام ڈاڈو سولو آسان ترین دنیا جو مذہب ہے ان میں سختی کو اساں ڈیگ خوف جو دھمکی ہو رہی کو نہیں. اسلام ڈاڈو سولو محبت بین کے لیے بہتری وارو دگ اڈیدڑ ہے. رمضان اساں کے سکھارے تو بین کی مدد اچن کم اچن پان کے اندر جے بھی برائیں ہونے خاص کر گلا غیبت بےمانی چوری بدکاری بےمانی سود خوری جا جی دنیا جو سمری جی برائیں ہونے وہ پانچ پان میں بلاؤں کٹی باہر فٹو کر اسی پان کے بک انجت رکھنے جو مطلب آ جے اندر اصل اندر جسم میں اصل وجود میں غلاظتوں ہیں برائیوں ہیں بدکاریوں ہیں وہ کٹی فٹو کر اسی اج بھی جی رستے تے آئس پہ گھر نکتس پہ تو میں جذباتی تھس کئی گال تے تو وہ سمجھو تو اج مجھے روزہ ٹوٹی ہو یہ نہ تو پانی پیتو کا مانی کھادی تو یہ نہ روزہ تھی مجھے ٹوٹو جدید مجھے جذباتی تھس اڑی گال کئی جیسا مجھے جذباتی عمل نظر آیا مجھے سدھو سدھو روزو جڑ ٹوٹی مجھے لگو تو اج مجھے روزو ٹوٹو یہ نہ تو پانی پیتو مانی کھادی مانی کھائیں پانی پی یہ کوئی مسئلہ کون مسئلہ ایمان جو یہ تو تاجے اندر کے صفائی کر خود دنیا کے اندر مختلف مذہب جی مختلف ملک میں وا تو اتنے اکثر یہ سوال تھی ایک ہند مجھے گال تھی پی تو روزو رکھو تو ان میں شاتا سکھو اسی تو اصل برائیوں پان میں ختم پہ کوں تو باہر ایک ملک کے دوست اصل تو اصل تو یہ برائیوں 12 مہینہ ہی بغیر روزے رکھنے کے ختم پہ کوں تو مجھے حیرت تھی تو خود بیا جی کافر چوں تھا بیا جے مذہب جا مہنگا چوں تھا وہ جی برائیوں ختم کر سکن تھا پانچ اندر میں تو اصل 12 مہینہ ہی پانچ اندر میں برائیوں ختم کیوں پر تھے چاہ تو اصل وٹ ایک مہینے کا پی وہ مسجد مہینوں بھری پی ہوں ان کا اسی ساگا ہی وہ بد عمل شروع کرداسے پر روزو اسے سکھارے تو ایک مہینے کی پریکٹس سکھاری تھی 12 مہینہ ہی اصل باقی 11 مہینہ اڑا تھی وی 12 مہینے وہی رمضان میں اصل داخل تھوں جی رمضان جو برکتوں جو مہربان رمضان آ جو اصلوں برکتوں فضرتوں غریب میں غریب مہنگا ہوج وہ رمضان ایڈو مہربان ہے جو ان مہنگا سب نعمتوں خدا دے تو پانچ ڈرا ملن تھا جی دعا گھرو وہ دعا اگام دے تھی جنت ملے تھی تاج سمری بیماریوں شفا ملے تھی کیڈی پریشانیوں انسان اندر میں وہ رمضان اصل پانچ فضرت کے وسیلے وہ سب شفا بھی دے تو نعمتوں جو تو انتو ہی کونے کو جو کو رمضان اصل دے تو. حمید بھٹو صاحب, تا پان روٹی کلب جا پریزیڈنٹ بھی آیا روٹی کلب کراچی جا
माँ यूँ पुछण पे चाहो तो रोटरी क्लब कड़े नमूने से कम करे थी छा तो रमज़ान के महीने में हर इदारो जो है कम कर चाहे तो पो कम कंदे नजर भी अचे तो रोटरी क्लब जो मकाम है तरीके से कम कंदी है कम रोटरी क्लब जो करे थी वो कनो कन बेन तक खबर भी नी पे हवावेल को कम की तो मैं यो तक पुछण चाहे तो कि कम करे तो पो रोटरी 112 साल अग अमेरिका में वजूद आयो जो बुनियादी मकसद फेलोशिप करे पांजो पान में गांडापो करे पांजो मुलाकातू करे पान में मिली जुली करे बिन जे कम अचण असा जो कम क्यों पाया उनमें ब कम एक रोटी असा के सेखारी है जो रोटी क्लब सिंध वेली जो मां सदर भी आया असि सारी दुनिया में रोटी यो कम पे करे पोलियो जो खात्मो सारी दुनिया में पहिरां बिल गेट्स कंदो हुयो हींअर सारी दुनिया में रोटी जा जेके असि सरंदी वाला दोस्त आहिनि सभी गॾिजी सारी दुनिया जे अंदरि फंडिंग करे वो सारी दुनिया में पोलियो जो माजूर कें माँ के बनाए तो उनके खात्मे ला रोटरी पाँच फंडिंग दे थी खामोशी से पैसा असि गुद क्यों था रोटरी बकम सेखारे थी कंखा खिरात ना वठनी कंखें खिरात ना जड़ी कंखें माना फकीर ना बनाणो पान के फकीर ना करो जो मुख्तलिफ़ असाजा समाजी इदारा मुख्तलिफ़ एनजीओज ठीक है बगैर खिरात वठंदे या बगैर फंडिंग के एडो वो कम एडे वे पैमाने से मुमकिन कि मुमकिन ये तो अस सभी जी मू आन वे जी एक कॉन्सेप्ट ठे तो असि सब सरंदी वाला चाहे वो गरीब आ चाहे अमीर आ जी पाँची वजूद में मुझे बुराइयों खत्म करूँ अस हर मूट घट में घट दिन पानी गिलास तो मौजूद है ना असि दिन हथ तो बणजूँ जी दिन हथ बणजादे तो पाँच पा दिन हथ बणजा था वनों उ कम खामोशी क्यों था पर जी अस वाला सिर्फ खिरात वागुर वे उनमें बरकत भी कोने के सदके के पैसे में या के खिरात के पैसे में को मुफ्त में मिल पैसे में का बरकत कोने वो पैसो इंदो दिसंदो हले वो खबर ही न पवी कॉन्सेप्ट यो है असो भी कम क्या पान में वेहंदे को उनमें पगार का सैलरी कुछ भी कोने खुद दुनिया जहाँ वा वे आलमी इदारा खुद अस फंडिंग क्या असन वट बजाय उन करप्शन को मानी खाई जो पान में वेही तो गजी पा शेयर कदा लिफाफो इंदो हर को मानी जहाँ पैसा पा उन लिफाफे में विजो कें चटी को उनका अस कम कर चाहूँ नेकी जो ये अस हिंसर भी रमजान में खोड़ सा जगह से दस्तखान हलन था पर कें चंदे से न बे जो समाजी इदारा तक चंदो घुरंदा ईंदा वा वा शहर में बोर्ड लगे पवंदा पर उन अमलन कम को पाँचा पेट भरना अस सभी खुशहाल मूँ आन पाँचों पेट भरने बजाय असि चाहे कि जैसे असर कें रिज़िक दूँ तो असाज रिज़िक में बरकत पवी इन बरकत के करी नेकी जो कम वो सब कहीं पा ठीक है खोर सारा बया सवाल भी आन इन्हीं हवाले से जरूर हमीद साहब का कदस पर नात बुधनी है नात अस पुछंदा बुधंदी जुनाल खान का अरीबा खान का बई पान सिस्टर्स आन जी जुनाल खान और अरीबा नात करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाइएगा सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह साहिबे ताज वो शाह मेराज वो साहिबे ताज वो शाह मेराज वो शह सवारे बुरा को अमीरे अलम दाफाए हर बला दाफाए हर मबा दाफाए कैद गम राजुरन जो अलम साहिबे ताज वो शाह मेराज वो साहिबे ताज वो शाह मेराज वो इसम लिखा गया इसम ऊंचा हुआ इसम मेहरे कबूल शफात भी है इसम की बरकतें इसम की रौनकें इसम लोहो कलम की अमानत भी है क्या रब क्या जम सब के सरदार है सब के सरदार का है मुकद्दस बदन हर में का पाक वो जो मुनावर करे वो महकती वो पाकीज सी एक किरण साहिबे ताज वो शाह मेराज वो साहिबे ताज वो शाह मेराज वो चश्तगाहों का सूरज वजूद आपका आप हर
شے کی ظلمت کے مہتاب ہیں سارے بزم بلندی اور رفعت کے ہیں راہ گزارے ہدایت کے مہتاب ہیں ساری مخلوق کی ہے وہ جائے اماں ساری تاریخیوں کے وہ روشن چرا بخششوں کے آیا صاحب تاج وہ شاہ معراج وہ صاحب تاج وہ شاہ معراج وہ اللہ حمید صاحب اتنے ایکڑو بیو سوال جو مجھے ذہن میں آیا تو ایجوکیشن سیکٹر لائے روٹری کلب تمام گھڑوں کم کیا ہے تھوڑا مختصرا اساں کی ضرور بتاؤ تو کیڑا کیڑا کم کیا ہے نہیں کیڑے طریقے سے کم کیا ہے اسپیشلی سندھ روٹری لٹریسی مشن جو چیئرمین فیض قدوائی اقبال قریشی نیشنل چیئر ہے ان کی سربراہی ہیٹھے اصا سندھ میں 182 اسکول سرکار کا اڈاپٹ کیا ہے ان کے ڈاڑی بھرپور طریقے سے کم پہ کیوں سرکاری اسکول کے اندر جہاں وقت گھنو تھوڑا پرائیویٹ اسکول جو وہ دکان بن جی چکا اتنے اِسی کوشش کیا تو بار سرکاری اسکول پڑھن تھا ان بنیادی جی سہولت کی کھوٹ آ پوری کیوں جن میں واش رومس ہوجن کھپن پینے جو پانی ہوجن کھپے لائبریریز ہوجن کھپن لائبریریز کے حوالے سے سندھ بلوچستان کے اندر تو اِسی تمام سبھی لائبریری وہ جوڑائی ہیں خود صدر کے اندر نو پارک ٹھہرا امپریس مارکیٹ ان کے اندر ڈاڑی شاندار سے لائبریری ایکڑی کھولائی آ ایون تازہ چھ مہینہ لائبریری میں بکس ڈنا وجن تھا وہ کتنا تھا اچن وہ مختلف دنیا کا عالمی کتاب اچن تھا کنٹینیوس شکل میں اساں وٹ جک اساں روٹی جا دوست پانچ لائبریریز میں پانچ گھرن میں جو کو پڑھن تھا وہ وری کتاب جی پڑھی اضافی پانچ موقع دن تھا وہ اسی تے جمع کیوں تھا خود اساں پانچ لائبریریز میں کتاب کھڑوں تھا خرید کیوں تھا وہ پانچ مدد پان تحت 20-25 لکھ روپے کی ایک لائبریریز اساں قائم کیوں تھا اسکول کے اندر استادن بارن کے لیے بارن جو لٹریچر آ استاد کی پڑھائی لائے سٹھا انگریزی نایا کتاب خود پاکستان کی مختلف بولن جا کتاب وہ قائم کیوں تھا خود جی تازہ سا چھ مہینہ اگو ایک اسکول ہوتا گورنمنٹ وزٹ لائن گورا قبرستان وٹ ہے آشا بانی کے پٹیاں اتنے اگ میں ڈینٹر پینٹر مختلف علاج باہر قبضوں کی ویٹا ہوں مختلف سیاسی جماعتوں جو اسکول حاکمدار جو ہے تو 350 اگتے ودی اسی 800 تے چکا ہے انرولمنٹ جے کیا تو بہتر تھی چکی ہے مانو جے آس پاس جے پرائیویٹ اسکول ا اتا پاجا بار چھڑی سرکاری اسکول میں چنتا زبردست ضرورت ہے ضرورت پہرا اچھا پانی جو فلٹر پن لگایا سے روٹی جگلی کلب کا سپورٹ وٹی الیکٹرک کولر لگایا سے بارن جے لا جھولا لائبریری اسٹیج ہانے سائنس لیب پہ کھولوں جی سہولتوں اندیوں سرکار سہولت نتھی دے اتنے جگہ کو پانچ اڈاپٹ کرے اسکول میں سپورٹ کرے تو پانچ پان تعلیم میں بہتر تھی واقعی اساں کے ضرورت ہے جی سرکار جو ہے مدد نتھی کرے ہمت نتھی کرے تو اتنے جو ہے پرائیویٹلی اساں سرکاری اسکولوں کے اڈاپٹ کرے تعلیم بہترین طریقے سے معیاری تعلیم عام مانو تائیں پہنچائی سکوں تھا یہ بس صدقہ جاریہ ہوں جی اصل تعلیم عام مانو تائیں پہنچائی سے غریبن جا بار پڑھی پوندا تو ان کا وڈے میں وڈو کو صدقہ نہ تھی سکے جی عبدالشکور زکانی صاحب جب وہ کچھ لوگ یہ بھی جو ہے سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بینک کے امپلائے ہیں اور وہاں سے سیلری لے رہے ہیں جو لوگ بینک کے امپلائے ہوتے ہیں وہ بھی کہہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ وہ شاید سود کا پیسہ کھا رہے ہیں اس بات میں کہاں تک حقیقت ہے شریعتاً اس بات کو آپ کیسے ڈیفائن کریں گے دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ بینک ٹوٹل سودی کاروبار کرتا ہے یا اس کا کچھ کاروبار سودی ہے کچھ جو ہے وہ سودی نہیں ہے اگر تو اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ سودی کاروبار ہی کرتا ہے بینک تو اسے جاب وہاں سے چھوڑ دینی چاہیے لیکن فوراً نہ چھوڑے پہلے آگے ارینجمنٹ کر لے یہ نہ ہو کہ ادھر سے بھی چھوڑ دے اور آگے پریشان ہو جائے یعنی وہاں کا بھی نہ رہے وہاں کا بھی نہ رہے شریعت نے کہا ہے کہ حرام کی نوکری چھوڑنے سے پہلے تلاش کر لو وہ مل جائے تو پھر اس کو چھوڑ دو کیونکہ بعض دفعہ جو غربت ہے وہ بھی انسان کو کفر تک پہنچا دیتی ہے قاد الفقر ان یکون کفرا یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ غربت انسان کو کافر تک بنا دیتی ہے اور یہی وجہ ہو رہی ہے کہ اسلامی ممالک میں کفریہ طاقتیں غریب لوگوں کو لالچ دے کر کافر بنا رہی ہیں کہ ہم تمہیں کھانا دیں گے ہم تمہیں یہ دیں گے اس لیے ہمیں چاہیے کہ مسلمان تنظیمیں آگے آئیں تاکہ ہمارے مسلمان بھائیوں کا صرف غربت دور نہ ہو بلکہ ان کا ایمان بھی بچے اور جو لوگ یہ سوشل ویلفیئر کا کام کرتے ہیں اور مسلمان ہیں اور وہ اس نیت سے کرتے ہیں کہ ہم اپنے بھائیوں کے ایمان کو بچا لیں وہ بہت عظیم لوگ ہیں اور ہمیں چاہیے کہ ہم ایسا کام کریں
کہ کفر سے لوگوں کو بچائے. عبدالشکور حقانی صاحب بہترین گال کہی. حمید مٹو صاحب بات تمام گھڑو ان گال کے جو کو اپریشیٹ کرنس. واقعی میں آپ نے جو بات کی ہے وہ میں اگر کہوں کہ سو آنے بہترین آپ نے بات کہی ہے کہ اگر تاں کے لگے تو کہ اڑے ادارے میں کم کیو تھا ایں تے حرام جو پیسو آئے یا تاں جے گھر میں حرام جو پیسو اچے تو تاں جی کمائی دے ذریعے تے پہریوں تاں بندوبست کیو تے تاں کے جو حلال روزی جو بندوبست کیو پو ہوا جے کو چھڈیو جے کہ غربت جے کو انیا ودھیک تاں کے برائی دی طرف راغب کرے چدی تے گھنو کرے اسا یو دٹھو پانجی سوسائٹی میں تے مانو جو کو جھٹ میں اکڑی جاب چھڑے گھر میں اچھی وین تھا انن جا بار پریشانی جو شکار دیتا ونن فاقا کٹن تھا انیا ودھیک وبال تو تھی ونی ایں پو ایں ایمان تھا جو کو ہے جو کو یقین ہے وہ جن تے نکرندو تو ونی. تمام خوبصورت گل کہی ہے ان کے سمجھن دی ضرورت ہے. بریک تو ٹائم تے بریک اپ ہوئی بیئر واجی خدمت میں حاضر کیندا سی. سٹے ود اس. جی ویورس ایک بھیرو بیئر اواں سا گڈ آیو ایک بھیرو بیئر اواں کے بھلیکار ایں بھلیکار کیوں تھا تہاں کے کچن ماں اسا سنگت حمید بھٹو صاحب نائن چاکن تھن پہریو چھو تے منجو ڈپارٹمنٹ کونے ماں جے ان ڈپارٹمنٹ جے لائے اہل تھی ویندس تے پو تاں جی جو کہ ان کچن میں ایندس بٹ ایک نی کلاسز وٹھندا پو اری اسپیشلی سا جو کہ انوائٹ کندا سی حمید صاحب کے ایں نہ حمید صاحب بالکل بالکل اوکے بن گیا ریڈی ہو گئے کیا کیا بنایا کیسے کیسے بنایا ایک دفعہ ریویو دیجیے گا. چکن اور پوٹیٹو کے ہم نے کٹلٹس بنائے تھے اس میں دونوں چیزیں اور باقی سارے جو مسالے تھے. کون کون سے مسالے تھے؟ لال مرچ نمک ہری مرچ دھنیا پودینہ اور زیرہ یہ ساری چیزیں ڈال کے سب میش کر کے ہم نے کٹلٹس بنا لیے تھے اور اس کے ساتھ ہم نے انڈے اور بریڈ کرمز کے ساتھ اس کو ڈیپ فرائی کر لیا. یہ بریڈ کرمز تو نہیں لگ رہی ہے تو مجھے وہ پھینیاں لگ رہی ہیں بریڈ کرمز سے ان کی نہیں یہ پھینی پھینی جو اس کا چورا گیا اس کا اچھا اس کا بریڈ کرم ہی ہم نے بنا دیا. اچھا والا یوز کرے سے یہ ہیج کے نظر ہی کرسپی ان کا بدھی گن بریڈ کرم کا بدھی کرسپی بنا ہے تہاں کے کرسپی ٹھائن جے کرے کٹر سان تو جو ایکڑو تمام سٹھی ریمیڈی تہاں کے بدائن تا ایکڑو نو طریقو تو جے کنے پھینیو تہاں دے گھر میں ہوجن ان جو بور آخر میں بچی ونے تو ان اچھلو کون رکھے چھڈیو ان پو ان کے ایز ا بریڈ کرم جو ہے تہاں یوز کرے سکو تھا. جی ان کا پو ہی کھیرنی ہے جن کی اردو اسپیکنگ کھیر چوندا ہے کی ٹھایو تو کھیر میں ہم نے دودھ میں چاول بوائل کر کے تھوڑا سا اس کو پانی میں سوک کر لیا تھا وہ ڈالیں اس کو تھوڑا سا پکا لیا جب وہ تھوڑے سے بالکل چاول میش ہو گئے تو اس میں شکر ڈال دی اور الائچی ڈالی تھی ساتھ میں اس کو اچھی طرح سے پکا لیا ہم نے اور کیوڑا بھی ڈال سکتے ہیں ڈال سکتے ہیں لیکن ہم نے ابھی نہیں آپ نے نہیں ڈالا کھیر گرم کیا کھیر گرم جن میں فوٹان میدا فوٹن جی کی خوشبو نکتی تن اسا ودا چاور چاور تقریبا 1/2 کلو کھیر ب چمچہ جی ہیں وا کھیرڑی کھیرڑی میں ب چمچہ جی چاور جی ہیں ان کے پر بھجائے پانی میں رکھیو سے ان کے سٹھی طرح بھورے کو اسا میں شامل کیا ان کے ہلکی باہ پچائے سے ان کا پچنا پن میں اسا شامل کر تقریبا 3 چمچہ جی چائے ہمارا ان میں کھنڈ جا ان کے جی پچائے سے گھاٹی تھی گھاٹی تھی لاتھو سے لائن کا پو ان کے جڑے بھی تا تھدی دی ونے تا ان وچ ارک جی ہیں تا گلاب جو یا کو بھی تا ان وچ سکو دا ایسنس جو خوشبو جڑا وجی سکو تھا ان میں جو ان کا فوٹا ان میں جو بادام جی کیوڑو بھی یوز کرے سکو تھا کیوڑو بھی استعمال کر سکو تھا پوجے کرے ان کا بادام ڈرائی فروٹ جکو تا ہوندا تا وجی سکو تھا ہن عید وچ بھی تا عید تیاری کندو ظاہر گلا تے یہ شے تا پہرا سکھی وچ بٹھو بہتر ہے. اور ایویں بھی شادی کھا پجنے پہروں دفعہ اردو سپیکنگز پہ جگہ چھوکری پہروں دفعہ مانی پچائیں نا پہروں ودن کا کھیر پچرائیں نا میٹھو کھیر میں ہاتھ ڈلوانا ہے. اچھا تو آج تو جو ہے کھیر بن ہی گئی چلیں ٹھیک ہے اصل میں سر کی طرف انداسی ہیں اسا جو کہ تمام گھنے امپورٹنٹ ٹاپکس سے جو کہ گالائے رہے ہوں ایکڑے پاسے سود جڑے امپورٹنٹ ٹاپک ویاج جڑے امپورٹنٹ ٹاپک تے گالائوں تھا بے پاسے حمید بھٹو صاحب ہیں جیسا کھوڑ سارے گالوں کرنیو ہیں. حمید بھٹو صاحب روٹری کلب جی تا بدھایا تے ایجوکیشن دے حوالے سے تمام گھنو کم کروا ہیلتھ سیکٹر میں بھی کو کم کیو ہے روٹری کلب میں سب پولیو تے کم کیوں کیا مختلف شہروں کے اندر اسا نواب شاہ بین شہروں کے اندر روٹری والے کے کلبس ہیں وہ فیزیوتھراپی یا ہیلتھ جا کم کیوں پیا خود مختلف ادارن کے اساں ایک منٹ سے اسپتالن کے وٹھی نہ ان پر سندھ جی جکری گال کیا ہیلتھ جی تو ڈاڈو بڑو بڈل وڈی وڈی دعوے دار ہو جا کراچی شہر میں جکری نکرو اساں تو بدھو ہے کہ تو ہاں فتری جے لائے وڈا وڈا بورڈ لگا پیا ان اسی فلائی کم ہیلتھ جو کیوں تھا پر اوتے صرف مانو مرن پیا علاج کونے سرکاری اسپتال دی بری حالت ا اسی ہن تازو سوچو پیا میں جو سب بدو پیا تکرا جو ہے سندھ پیرس تھی ویوا کن سندھ دا شہر وہ تا نہ کی کی تھا افسوس سا چوند سندھ پیرس چا موہندڑے کا بھی بدتر تھی چکو ا ڈاڑی دکھی سندھ دی حالت ا ان میں سوے مانو ذمہ دارن کے اکڑے کے کون تو چے سکا اسی پان ذمہ دار ہوں بالکل سب پان ذمہ دار ہوں
असीं पाण पाण छा था कयूं, असीं जेकॾहिं सिर्फ़ु सरकार लॻायूं था सरकार करे या ॿिया माण्हू कनि, उहो असां वटि पंहिंजो फुकदान आहे। ॿियो जेको असां चैरिटीअ जे नाले ते मुख़्तलिफ़ इदारनि खे जेके असीं पैसा कढी ॾेई था छॾियूं फंड मुख़्तलिफ़ इस्पतालनि खे, जीअं हिते हेल्थ जो वॾो इस्पताल खुलंदी, वॾो ई मर्कज़ खुलंदो, पर ॾिसूं कोन था त इहो मर्कज़ असीं ग़लति बणायूं था। असां जेकॾहिं उहे पंहिंजी मदद पाण तहत नंढा हिकिड़ा हेल्थ जा सेंटर पंहिंजे पाड़े में खोले वेहूं, यूनिट हिकिड़ो कमरे में वठी उते हिकिड़ी तिबी सहूलियत जे करे पंहिंजे पाड़े वारनि खे ॾियणु शुरू कयो त उहो वॾो वणु बणिजी बहितर सहूलियत बणी वियो। असां सिर्फ़ु पैसा ॾेई सम्झूं था त असां नेकी जो कमु कयो ऐं ख़बर पई असां सिर्फ़ु उहो नेकी जो कमु पाण वेही करे पंहिंजे पाड़े वारनि खां पंहिंजे मालिकी कयूं, हुन पंहिंजे पाड़े वारनि जी पंहिंजे माइटनि जी सही इलाज में अॻियां वधूं, उहे पैसा उते ख़र्च था कयूं त हेल्थ जो बहितर कमु थी सघे थो। असां बि इहो कंदा आहियूं त जिते ज़रूरत पवंदी आहे त उहे थोरो घणो पाण में फंड गॾु करे असांजा दोस्त पाण में कोई करे उनजी मालिकी करे वारसी करण जी कोशिशि कंदा आहियूं। पर असां जेको मुगार की त सरकारी इदारनि जे रहम करम ते पंहिंजा सिर्फ़ु लाश ढोईंदा रहूं था, माण्हू मरनि पिया ऐं सुठो इलाज जी सहूलियत कोन्हे। दुनिया में सुठे में सुठो जॾहिं क़ौमूं तरक़ी कंदियूं आहिनि उते हेल्थ एजुकेशन जी सहूलियत आहे। पर असां हाणे कराची जे अंदरि हिकिड़ो रोटी तरफ़ां प्लानिंग कयूं पिया त वॾो हिकिड़ो सुठो पॉज़िटिव पंहिंजी मदद पाण तहत हेल्थ सेंटर खोलियूं, न के कंहिंजे चंदे ते न के कंहिंजे ग्राहक ते पंहिंजी मदद कयूं, जल्दी खोलंदासीं। पर मूं चवंदुसि जेको माण्हू इवन के असां फ़क़ीर खे 5 रुपया बि खिरात ॾियूं था न, इहो सोचूं त इहो खिरात के ग़लति मक़सद में के नशे में त इस्तेमालु कोन कंदो। इन चैरिटी जेको असां कयूं था उनजे इस्तेमाल जो मक़सदु असां ॾिसूं, जेकॾहिं इस्तेमालु न ॾिसंदासीं त उहा नेकी बि असांजी बहितर नेकी करण जी ज़रूरत आहे। ख़ैरात करणु वक़्तु इहो असांखे ज़रूरु सोचणु घुरिजे त कहिड़नि हथनि में असांजी इहा ख़ैरात पैसा वञनि था ऐं इहे कहिड़ी जॻह ते यूज़ थींदा ऐं कीअं यूज़ थींदा। मालिकी करणु तमामु घणी ज़रूरी आहे। जेसिताईं असां पंहिंजे इदारनि जी, पंहिंजी ज़मीन जी, पंहिंजे मामलनि जी पाण मालिकी न कंदासीं, ॿियो कोई अची कॾहिं बि असांखे जेको आहे सुकून न पहुचाईंदो। अब्दुल शकूर हक़ानी साहिबु, एक आख़िरी सुवाल, किस तरह के नुक़सान जो है मुआशरे को मिलते हैं जब सूद आम हो जाता है? सूद के आम होने की वजह से जो नुकसानात हो रहे हैं उसमें सबसे बड़ा नुकसान यह है कि गरीब गरीब तर होता जा रहा है और मालदार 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 तर होता जा रहा है, अमीर अमीर हो रहा है और गरीब गरीब हो रहा है। यह सूद का एक बहुत बड़ा नुकसान है। दूसरा, सूद का एक बहुत बड़ा नुकसान यह है कि हमारे पास बहुत सारे वसाइल होने के बावजूद भी हम तरक्की नहीं कर पा रहे, क्योंकि हमने अल्लाह उसके रसूल से ऐलान जंग किया हुआ है। हम जो है वो समझते हैं कि हमारे यहाँ थोड़ी सी रोशनी ज़्यादा हो जाए, कोई लाइटिंग हो जाए, कोई सड़कें बन जाए तो हम बड़ी तरक्की कर रहे हैं। तरक्की से नहीं कहते, तरक्की यह है कि आपकी कौम खुशहाल हो, आपके मुल्क में गरीब ना रहे कोई। बल्कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला वाला दौर, फिर उसके बाद हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ वाला दौर आना चाहिए कि ज़कात लेकर फिरते रहे, लेने वाला कोई ना हो। ऐसा दो, इसको तरक्की कहते हैं। और हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह जो थे, ये ख़ानदानी तौर पर इनके यहाँ वो खिलाफत चल रही थी, इनके सुसर फिर इनके साले इस तरह सारे। तो जब इनको खलीफा बनाया गया तो सिर्फ 2 साल खलीफा रहे, फिर वफात हो गई। लेकिन 2 साल में बड़े इनकलाबी इकदाम किए। सबसे पहला काम ये किया कि आर्डर जारी कर दिया तमाम गवर्नर्स को कि जिस जिस की जायदाद हमारे पिछले बादशाहों ने जब्त की हुई थी सब वापस करो। वो इनफरादी जायदाद है, ज़ाती है, वो गवर्नमेंट के नहीं है, वापस करो। जिस जिस से ज़ालिमाना टैक्स लिए गए थे वो सब वापस करो। उसका नतीजा ये हुआ कि ख़जाना खाली हो गया। अब गवर्नरों ने कहा कि जी ये तो ख़जाना खाली हो गया, अब कैसे मुल्क चलेगा? तो आपने कुरान करीम की सूरह माईदा की आयत नंबर 100 पढ़ी, कुल ला यस्तविल खबीसु वत्तय्यिबु वलौ अअजबका कसदुल खबीस। हराम माल और हलाल का माल बराबर नहीं हो सकते। अगरचे तुम्हें हराम दिखने में ज़्यादा लगेगा, अच्छा लगेगा, तो बराबर नहीं हो सकते। फिर नतीजा क्या निकला कि लोगों ने ज़कातें दी, फितराने दिए, यकीन हो गया ना कि सही जगह इस्तेमाल होगा। अब एक गवर्नर ख़त लिख रहा है कि हज़रत मेरे इलाके से जितनी ज़कात इकट्ठी हुई, जितना माल इकट्ठा हुआ, तो उसमें से हमने अपने इलाके के हर बंदे को साल का ख़र्चा दे दिया है, फिर भी पैसा बचा हुआ। तो आपने फरमाया कि इस तरह करो, किसी के ज़िम्मे अगर कर्ज़ हो तो वो कर्ज़ अदा कर दो। उन्होंने कहा जी वो भी अदा कर दिया। मेरी रियासत में, मेरे इस शहर के अंदर ना कोई गरीब है, पूरे साल का ख़र्चा है, और ना कोई मकरूज़ है कि उसके कर्ज़े गवर्नमेंट ने अदा कर दिए। तो अच्छा इस तरह करो, अगर किसी कोई शादीशुदा था और बीवी को हक महर नहीं दे सका तो उसका हक महर तुम अदा करो। उन्होंने कहा जी वो भी दे दिया। उन्होंने कहा कोई ऐसे नौजवान जो पैसे की वजह से शादी नहीं कर पा रहे
یا بچی ہے شادی نہیں کر پا رہی پیسے کی وجہ سے ان کی شادیاں کرا دو. ان کا حضرت میرے شہر میں جتنے جوڑے جوان تھے سب کی شادیاں کرا دی, گورنمنٹ کے خرچے پہ کرائی اور پھر بھی پیسہ بچا ہوا. حلال کی یہ برکت ہوتی ہے کہ سارے اخراجات آپ کے پورے ہوں گے, ذہنی سکون ہوگا. اور عمر بن عبدالعزیز کا جس دن انتقال ہوا ہے, اور ایک روایت میں حضرت عمر کے بارے میں آتا ہے, ہزاروں میل دور ایک چرواہا تھا, اس نے چیخ ماری کہ آج خلیفہ کا انتقال ہو گیا, تجھے کیسے پتا؟ اس نے کہا ٹائم نوٹ کر لو, جا کے پوچھ لینا. ڈیٹ نوٹ کی, ٹائم نوٹ کیا, جب پوچھا بالکل وائنڈ اپ کی طرف جا رہے ہیں, آپ جلدی اس بات کو کمپلیٹ کیجئے. تو پتا چلا وہی تھا. اسے پوچھا یہ کیسے پتا چلا؟ اس نے کہا جب خلیفہ عادل حکومت کرتا ہے تو اس وقت بھیڑیے کو جرت نہیں تھی کہ میری بکری پہ حملہ کرتا, آج بھیڑیے نے بکری پہ حملہ کیا, میں سمجھ گیا کہ دنیا میں انصاف کرنے والا چلا گیا. سبحان اللہ. واقعی اڑے نمونے سے حکومتوں ہلن, اڑے نمونے سے معاملن کے ڈھٹو وے, سجن معاملن کے ڈھٹو وے, تو اصان بھی زندگیوں آسان تھی ویندی, واپس وہ دور موٹی اندو حضرت عبدالعزیز وارو, حضرت عمر فاروق وارو. تو پانچ پیاروں کا خیال رکھو. ہاں اصانے ونجن کا ٹائم تھو, وی مہربانی حمید بٹو صاحب, بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ آپ کا اور آپ دونوں کا بھی. سبحان وی تاری خدمت میں حاضر تھا سی, تیس تھی خدا حافظ. نازل تھو جیم قرآن خوب نسندو خزینو, نازل تھو جیم قرآن برکت بھرو مہینو, رمضان مہربان, رمضان مہربان, رمضان مہربان, رمضان مہربان, رمضان مہربان.